अस्सलाम वालेकुम। तो ये है 4 जनवरी 2024 बिटकॉइन की क्विक अपडेट देने वालों का। बिटकॉइन हमारे पास आने वाले टाइम में ऊपर जा सकता है या डाउन जा सकता है। इसके साथ साथ आप लोगों के साथ कुछ टिप्स भी शेयर कर देता हूँ ताकि आप लोग कभी भी ट्रेड लेने में कंफ्यूज ना हो। तो असल में किसी ने हमेशा मेरी एक बात याद रखो, सही है, कौन सा वाला का, जब भी आपको मार्केट अपनी स्ट्रेटजी के मुताबिक मिला, आपको स्ट्रेट बाई की पोजीशन ओपन कर देना है, स्टॉप लॉस लगा देने हैं और टेक प्रॉफिट लगा देने हैं। सिंपल यही ट्रेडिंग है। जब भी आपको मार्केट आपकी स्ट्रेटजी के मुताबिक मिला, ट्रेड प्लेस कर दिया, स्टॉप लॉस लगाया और टेक प्रॉफिट लगाया, खलास, इसमें इतना कुछ नहीं होता। बाकी जो ज़्यादातर यूट्यूबर और न्यूज़ वाला मैं देखता हूँ, तो वो क्या कर देते हैं, जब मार्केट सप्लाई जोन पे आ जाता है तो उधर ही से ये लोग वीडियो बनाना स्टार्ट कर देते हैं और लोगों को बोलते हैं कि अभी मार्केट 47 पे जाने वाले, 48 पे जाने वाले, और लोगों को डरा देते हैं। और इसके साथ साथ जब मार्केट वापस डिमांड जोन पे आता है तो फिर से ये वीडियो बनाना स्टार्ट कर देते हैं और लोगों को डरा देते हैं कि अभी मार्केट 32 पे जाने वाला है, 34 पे जाने वाला है, आप लोग बाय ना करो, वो ना करो, ये ना करो। तो फिर ज़्यादातर जो न्यू ट्रेडर है या अगर जिनकी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है तो वो भी इतना डर जाता है कि वो बाय नहीं कर देता। तो फिर उसकी जो सबसे बड़ी नुकसान है तो वो यही है कि मार्केट वो उन लोगों से ये डिप वाला एंट्री मिस हो जाते हैं। जब मार्केट इसी तरीके से सेंटर में चला जाता है तो फिर वो लोग पोमो में आकर के बाइंग करना स्टार्ट कर देते हैं। तो हमेशा आप लोग एक ही चीज़ माइंड में याद रखो, जब भी आप सेंटर से बाय करने की कोशिश करते हो तो वही टाइम इंतहाई ज़्यादा स्टॉप लॉसेस हिट होता है और इंतहाई ज़्यादातर बाई लॉसेस कर देते हैं, क्योंकि सेंटर में बाई करना इंतहाई रिस्क है। तो हमेशा डिप पे बाय करो और टॉप पे सेल करो, या टॉप से सेल करो और बाय पे डिमांड पे अपनी प्रॉफिट बुक करके मार्केट से एग्जैक्ट ले लो। तो सिंपल यही ट्रेडिंग है। लो पे आपको बाय करके हाई पे सेल कर देना ही, तो इसी को ट्रेडिंग कहते हैं। तो ये बड़ी यूट्यूबरों का ये बात मुझे बिल्कुल बुरा लगता है कि ये लोगों को बार बार और बेफजूल डरा देता है और इन लोगों को कुछ भी इतना ख़ास समझ नहीं आता, सही है। तो आप लोग इनकी बातों पे फोकस ना करो। जब भी मार्केट आपको अपनी स्ट्रेटजी के मुताबिक मिलता है, आप बाई की पोजीशन ओपन कर दो या सेल की पोजीशन ओपन कर दो, स्टॉप लॉस लगाओ और टेक प्रॉफिट लगाओ और मार्केट को छोड़ो। बाकी अगर आप ट्रेड वगैरह होल्ड नहीं कर सकते तो क्या करो, स्क्रीन बंद करके बाहर किसी दोस्तों के पास चले जाओ या अपनी फैमिली के साथ मसरूफ़ हो जाओ और बस अपनी ट्रेड छोड़ो। तो इंशाल्लाह 10 में से 8-9 बार ये ज़रूर आपको ज़बरदस्त किस्म की प्रॉफिट देगा। और अगर एक दो बार बाई चांस स्टॉप लॉस वगैरह हिट हुआ तो ये चीज़ें मार्केट में होता रहता है, तो इसी का कोई मसला नहीं है। के साथ साथ अगर मैं अपनी मेन टॉपिक पे आ जाऊँ, बिटकॉइन के अपडेट पे, कि बिटकॉइन हमारे पास आने वाले टाइम में क्या कर सकता है, ऊपर जा सकता है या नीचे जा सकता है, तो आप लोग थोड़ा सा एक और टिप भी अपने पास याद रखो। ये वाला चीज़ देखो, मार्केट ऐसी ज़बरदस्त तरीके से हमारे पास बुलिश है कि इसमें एक करेक्शन भी अभी सही तरीके से नहीं आई, सही है। ये छोटा मोटा करेक्शन आया लेकिन सही करेक्शन अभी तक नहीं आया। और बाकी ये बुलिश मार्केट में जब भी आपको थोड़ा सा मार्केट करेक्शन करके देता है तो इधर ही आपको ज़बरदस्त बाइंग करके कम से कम अपनी पोर्टफोलियो की 20-30% बाइंग करके आपको फिर 2-3 हफ्ते के लिए होल्ड कर देना है। तो जब मार्केट वापस रिकवरी करना स्टार्ट कर देते हैं तो फिर आपको एक ज़बरदस्त किस्म प्रॉफिट बनने का मौका मिल जाता है। तो सबसे पहले अगर इसी बुलिश मार्केट में आपको कभी भी इसी तरीके से डिप नज़र आ जाए, इसी तरीके से डिप नज़र आ जाए, तो इधर ही से आपको, अगर फ्यूचर में नहीं है तो स्पॉट में कुछ ना कुछ बाइंग करके फिर उसको छोड़ दो। तो हफ्ते बाद, 3 दिन 4 दिन बाद मार्केट वापस आराम आराम से रिकवरी करना स्टार्ट कर देती है और फिर आपको एक ज़बरदस्त किस्म की प्रॉफिट हो जाता है। तो ये पूरा हिस्ट्री आप लोग उठाओ, आप लोगों को सब कुछ समझ आ जाएगा। तो जब भी मार्केट इसी बुलिश मार्केट में मार्केट आपको डिप देता है तो डिप में आपको घबराना नहीं है, वही टाइम स्पॉट में अच्छा कॉइन्स ढूंढना है और उसको बाय करके फिर थोड़ी टाइम के लिए होल्ड कर देना है। तो मार्केट वापस रिकवरी करना जैसे स्टार्ट कर देती है तो आपकी पोर्टफोलियो अच्छा खासा प्रॉफिट में आ जाता है। तो हमेशा यही चीज़ अपने माइंड में याद रखो। कॉइन का यही अपडेट है ना कि मैं एक ही चीज़ आप लोगों को दिखा देता हूँ, आप लोग स्ट्रक्चर खुद देखो, आप लोगों को सब कुछ समझ आ जाएगा कि क्या इसी ने और बिलाल भाई हमें क्यों कह रहे हैं कि जब भी बिटकॉइन पे डिप लग जाए तो आपको हमेशा बाइंग करना है। तो बिटकॉइन का यही अपडेट है ना, ये वाला आपको नज़र आ रहा है, ये हमारे पास इससे ज़बरदस्त बुलिश मार्केट है कि लोग इसमें क्यों घबरा देते हैं। तो ये भी आपको नज़र आ रहा है, मार्केट ऑलरेडी बुलिश था,
یہ ہائر ہائی ہائر لو، پھر سے ہائر ہائی اگین ہائر لو، مارکیٹ کا چینج اپ کریکٹر ہوا، مارکیٹ کا جو سٹرکچر تھا بیئرش ہوا۔ اب اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا سٹرکچر تھا، صحیح ہے، انٹرنل سٹرکچر تھا، اس کے ساتھ ساتھ مارکیٹ نے کیا کر دیا، ادھر انٹرنل سٹرکچر کا چینج اپ کریکٹر کر دیا، اور جب مارکیٹ پمپ ہوا تو ایکسٹرنل سٹرکچر کا بھی برابر طریقے سے چینج اپ کریکٹر ہوا، اور مارکیٹ ہمارے پاس ٹوٹلی بولش ہوا، صحیح ہے۔ تو مارکیٹ کا جو ٹرینڈ تھا ٹوٹلی بولش ہوا، اور مارکیٹ نے کیا کر دیا، اوپر گیا، نیوز تھا یا جو بھی تھا، فنڈامنٹلی یہ سب کچھ ہوا یا ٹیکنیکلی ہوا، لیکن مارکیٹ کا ایک کریکشن بن رہا تھا، صحیح ہے، مارکیٹ کا ٹیکنیکلی بھی ایک کریکشن بن رہا تھا اور نیوز کی وجہ سے بھی بن گئے۔ تو ٹیکنیکلی اگر مارکیٹ کریکشن لیتا تو پھر مارکیٹ تھوڑا آرام سے آ جاتا، اور نیوز کی وجہ سے مارکیٹ ایک دم سے گرا، تو یہ کوئی مسئلے والا بات نہیں ہے، صحیح ہے۔ تو آلریڈی یہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہے مارکیٹ کا ٹرینڈ پورا بولش ہے، صحیح ہے، اور یہ ڈیمانڈ زون ہے، مارکیٹ نے ڈیمانڈ زون پہ آپ کو ٹیپ دے دیا، تو ادھر ہی سے آپ کی ایک زبردست بائی کی پوزیشن بن رہی، سٹاپ لاس اس کے نیچے لگا اور ٹارگٹ اوپر کی ہائی رکھ دو، سمپل یہی ٹریڈنگ ہے۔ تو یہ چیز آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی، صحیح ہے، میں نے پہلے سے آپ لوگوں کے لیے پورا سٹرکچر بنایا تھا کہ آپ لوگ کبھی بھی کنفیوز نہ ہو، اور جب بھی آپ کو بائی کی اپورچونٹی مل جائے تو آپ ایک زبردست قسم کی بائی کر کے مارکیٹ سے اچھا خاصا پرافٹ اٹھا لو۔ تو یہ ہمارے پاس لائن چارٹ تھا، یہ کلیئر سب کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ مارکیٹ ہمارے پاس سٹل بولش ہے، اور ابھی تک بیئرش کا ایک سائن بھی مجھے نظر نہیں آ رہا، صحیح ہے، اور یہ صرف ڈیمانڈ زون یعنی یہ دوسرا ویو کمپلیٹ کرنا تھا اور اس کے لیے کریکشن آئے، تو یہ ایٹ سمپل، اس میں اتنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر لائن چارٹ میں کینڈل والا چارٹ میں آپ کو ایکسپلین کر دوں تو یہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ہائر ہائی ہائر لو، پھر سے ہائر ہائی، یہ ہائر لو، صحیح ہے، ایکسٹرنل سٹرکچر ہمارے پاس بیئرش ہوا، ادھر مارکیٹ نے کچھ ٹائم کنسولیڈیشن کر دیا اور اس کے بعد مارکیٹ میں زبردست قسم کی پمپ آیا، آپ کے پاس ایکسٹرنل سٹرکچر پھر سے بلش ہوا، پھر سے جیسی مارکیٹ بلش ہوا تو ہمیشہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ مارکیٹ ہائر ہائی بنا دیتا ہے، واپس ہائر لو کے لیے نیچے آ جاتا ہے، تو مارکیٹ نے یہ ایک ہائی بنایا، اس کے بعد مارکیٹ نے ہائر لو بنایا، اسی پورا ڈیمانڈ زون پہ آپ کو ٹیپ دیا، صحیح ہے، تو ادھر سے آپ کی ایک زبردست بائی کی پوزیشن بن رہی، اور ٹارگٹ یہ اوپر 43,000 44,000 45 اور 46,000 آپ کی ٹارگٹ آتے ہیں، کیونکہ مارکیٹ ابھی نیو ہائی بنانے کے لیے اوپر جائے گا، تو سمپل یہی ٹریڈنگ ہے۔ تو باقی بیٹ کوائن کا یہی اپڈیٹ ہے نا، کہ بیٹ کوائن کا میری ایک ہی بات ہمیشہ یاد رکھو، صحیح ہے، یہ مارکیٹ ابھی کرنٹلی سینٹر میں ہے نا، تو سینٹر میں آپ کو کبھی بھی بائی یا سیل نہیں کرنا، کیونکہ پھر اس میں انتہائی زیادہ سٹاپ لاسز ہٹ ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ دیکھو یہ ہمارے پاس سپلائی زون ہے، یہ ہمارے پاس ڈیمانڈ زون ہے، تو مارکیٹ دونوں کی سینٹر میں ہے، تو ادھر ہی سے اب بائی کی یا سیل کی پوزیشن نہیں بن رہی، مارکیٹ کو تھوڑا سا سٹیبل ہونے دو۔ اس کے ساتھ ساتھ مارکیٹ کا سمپل یہی اپڈیٹ ہے، جو بھی جیسا بھی یوٹیوبر ہو، جو بھی بڑا ٹریڈر ہو، وہ آپ لوگوں کو کچھ بھی کہہ دے، آپ لوگوں کو اس کی بات نہیں ماننا، صحیح ہے، مارکیٹ جب تک 40,200 کی اوپر ہے اور 40,200 کی نیچے آپ کو پر ہاور کی 2-3 برابر کینڈل کلوز نہیں مل جاتا، تو وہی ٹائم تک ہمارے پاس بیٹ کوائن بولش ہے، اور ہم پورا آلٹس کوائن اور بیٹ کوائن پراپر بائی کی سائٹ پہ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر مارکیٹ آیا 40,200 کی نیچے 2-3 پر ہاور کا برابر کینڈل کلوز کر دیا، تو پھر ہمارے پاس مارکیٹ بیئرش ہو جائے گا، اور ہم 39,000 38,000 کی لیول دیکھ سکتے ہیں، لیکن یہ بالکل ابھی نہ ماننے والی بات ہے کہ مارکیٹ 40,000 سے نیچے آ جائے، صحیح ہے، کیونکہ جس طریقے سے مارکیٹ بولش ہے اور جس طریقے سے نیوز وغیرہ آ رہی، تو مارکیٹ ہمیں اگین سے 44,000 45,000 اور 46,000 لیول دیکھ سکتے ہیں۔ تو مارکیٹ کا سمپل یہی اپڈیٹ ہے کہ مارکیٹ جب تک 40,200 سے اوپر ہے یہ آپ کے پاس بلش ہے، اگر 40,200 کی نیچے آپ کو 2-3 پر ہاور کا برابر کینڈل کلوز مل گئے تو پھر مارکیٹ کا سٹرکچر شفٹ ہو جائے گا، پھر 39,000 38,000 37,000 ہم ٹارگٹ کر سکتے ہیں، لیکن یہ بھی بالکل نہ ماننے والی بات ہے، اور مارکیٹ اتنا بلش ہے اور اتنا اپ ٹرینڈ میں ہے، تو ابھی نیچے کی سائڈ پہ آنا انتہائی مشکل ہے، صحیح ہے، تو ہمیشہ کیا کرو، بائی کی سائٹ پہ آپ لوگ پوزیشن دیکھ سکتے ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ بیٹ کوائن ہمارے پاس ابھی سٹل بولش ہے۔ ابھی آپ لوگ بائنگ وغیرہ کیسے کر سکتے ہو، تو زیادہ تر چانسز بنتا ہے نا کہ مارکیٹ اسی طریقے سے ویگ مارے، تو پھر مارکیٹ کیا کر دیتا ہے، تھوڑا آرام سے ریکوری کر دیتا ہے، یہ کم از کم 100 میں سے 50-60% ایسا چانس ہوتا ہے، صحیح ہے، تو اگر مارکیٹ واپس اسی ڈیمانڈ زون پہ آپ کو مل جائے 40,800 40,600 40,500 400 اس کی زون پہ آپ کو بیٹ کوائن مل جائے، تو ادھر اسے ایک زبردست فیوچر اور سپورٹ میں دونوں میں ایک زبردست قسم کے بائنگ کر کے
اس کی نیچے 40,000 سٹاپ لاس لگا دینا صحیح ہے، اور اوپر ٹارگٹ رکھ دینا 43,000، 44,000 اور 45,000۔ تو بیٹ کوائن کا سمپل یہی اپڈیٹ ہے کہ بیٹ کوائن اگر 41,000 40,800 کے قریب پہ آپ کو نظر آ جائے تو ادھر ہی سے آپ کی ایک زبردست بائی کی پوزیشن بن رہی، اور آپ کی ٹارگٹ 43، 44 اور 45,000 ہوگا۔ تو سمپل بیٹ کوائن کا یہی اپڈیٹ ہے، اور باقی ہمیشہ اسی بلش مارکیٹ میں جب بھی آپ کو کریکشن نظر آ جائے تو ادھر ہی، اگر فیوچر میں نہیں ہے تو سپورٹ میں کچھ نہ کچھ بائنگ کر کے پھر اس کو کچھ ٹائم کے لیے ہولڈ کرو، جیسے مارکیٹ ریکوری کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں تو پھر آپ کو ایک زبردست قسم کی پرافٹ ہو جاتا ہے۔ تو یہ تھا سب کچھ، اور یہ تھا بیٹ کوائن کا پراپر اپڈیٹ۔ تو امید کرتا ہوں کہ ہر ایک چیز آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا۔ تو ملتی ہے آج کی لائیو سٹریم پہ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔